Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Allah Baka's Arts 1420. تمام عاشقان رسول کو عید میلاد النبی مبارک ہو. آئیے تاری پتری شہر میں انشاءاللہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گشت یعنی جلوس کہاں سے نکل رہا ہے, کہاں تک پہنچے گا انشاءاللہ. آج کی ویڈیو
रात को अब दिल से निटाना।